بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم معزز ناظرین و سامعین. اکثر لوگ نوکری کے بارے میں یعنی جاب کے حوالے سے پریشان رہتے ہیں. آج کے دور میں پہلے تو ملتی نہیں، اگر مل بھی جائے تو چند ماہ بعد ختم ہو جاتی ہے. کام کرنے کی بھی صلاحیت ہے، تعلیم بھی ہے، سارا کچھ ہونے کے باوجود جاب کے حوالے سے سخت پریشان ہے، رکاوٹ ہے. ایسا شخص جو اس معاملے میں پریشان رہتا ہو، اس کے لیے یہ عمل مجرب عمل ہے، طاقتور عمل ہے. اللہ کا ایک ذاتی نام ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے تین صفاتی نام ہیں، یعنی یہ آج کا عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کے چار ناموں پر مشتمل ہے. دوستو، آپ نے یہ ٹوٹل چار نام پڑھ کر ایک شمار کرنا ہے اور اسی طرح ان ناموں کو 3000 مرتبہ پڑھنا ہے. اس طریقے سے پڑھیں کہ اول و آخر تین تین مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیں اور اس کے بعد پڑھیں یا اللہ ہو، یا غنی ہو، یا فتح ہو، یا رضا کو. یہ ایک ہو گیا. پھر اسی طرح پڑھیں یا اللہ ہو، یا غنی ہو، یا فتح ہو، یا رضا کو. یہ دو بار ہو گیا اور اسی طرح آپ نے 3000 مرتبہ پڑھنا ہے. اس کے لیے ٹائم آپ نے خود مقرر کرنا ہے، جس ٹائم آپ کی مرضی کرے آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں. فجر کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، تب بھی ٹھیک ہے، اور دن میں کسی بھی ٹائم آپ پڑھ سکتے ہیں، رات کو بھی کسی بھی ٹائم آپ پڑھ سکتے ہیں. اس میں کوئی پابندی نہیں ہے، کوئی دقت یا کوئی رکاوٹ نہیں ہے. دوستو، یہ عمل، یہ وظیفہ آپ نے ایک ہی دن کرنا ہے. بڑی توجہ کے ساتھ آپ اسے نوٹ فرما لیں. جو اللہ تبارک و تعالی کے نام آپ نے پڑھنے ہیں وہ ابھی آپ کو سکرین پر شو ہو رہے ہیں، آپ انہیں نوٹ فرما لیں. دوستو، اس کے بعد 100 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے. دوستو، آیت الکرسی قرآن مجید فرقان حمید کی بلند شان والی ایک آیت مبارکہ ہے. اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کا تعارف ہے، اللہ کی ذات کی پہچان ہے، اللہ کی صفات کا تذکرہ اس کے اندر موجود ہے. دوستو، جب پورے یقین کے ساتھ، عقیدت کے ساتھ، محبت کے ساتھ 100 مرتبہ آپ پڑھیں گے تو اللہ کی رحمت یعنی دریائے رحمت جوش میں آئے گا، اور اس کے بعد آپ اپنے رزق حلال کے لیے، روزی کے لیے جب دعا مانگیں گے تو انشاءاللہ اس کی قبولیت میں پھر دیر نہیں ہوگی. آپ کے کام میں جتنی بھی رکاوٹیں ہیں وہ اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ ختم ہو جائیں گی، رزق حلال حاصل ہوگا، رزق میں برکت ہوگی، خیر ہوگی، اور لوگوں کے درمیان آپ محبوب بن جاؤ گے، آپ کی معاشرے کے اندر عزت ہو جائے گی. اس عمل کا سب سے بڑا اور ایک فائدہ بھی ہے کہ جو لوگ مقروض ہیں تو اس عمل کے کرنے سے قرضے کی ادائیگی کا کوئی نہ کوئی سبب نکل آئے گا اور آسانیاں پیدا ہو جائیں گی. تو دوستو، اللہ ہم سب کو یہ عمل کرنے کی توفیق دے، آمین. تو دوستو، ہم امید کرتے ہیں آج کی یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، لائک کریں، اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کریں. اللہ تبارک و تعالی آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.